TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। तकरीबन 266 कैनेडियन शहरियों, मुस्तकिल रिहायशियों और उनके खानदानों के अफराद के नाम गजा की पट्टी से बाहर निकलने की इजाज़त हासिल करने वाले गैर मुल्की पासपोर्ट रखने वालों की फहरिस्त में शामिल किए गए हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा का गजा से अपने शहरियों के इनखला के लिए ऑपरेशन जारी है। तकरीबन 266 कैनेडियन शहरियों, मुस्तकिल रिहायशियों और उनके खानदान के अफराद के नाम गजा की पट्टी से बाहर निकलने की इजाज़त हासिल करने वाले गैर मुल्की पासपोर्ट रखने वालों की फहरिस्त में शामिल किए गए हैं। मिस्र में रफा बॉर्डर क्रॉसिंग के हुक्काम से तवक्को की जा रही थी कि वो मुकामी वक्त के मुताबिक सुबह 7 बजे के करीब इजराइल और हमास के ताज़ा तरीन तनाज़े से फरार होने वाले लोगों की ताज़ा तरीन खेप पर कार्रवाई शुरू कर देंगे। कनाडा से मुंसलिक मजीद 32 अफराद जुमेरात को गजा की पट्टी से निकलने में कामयाब हो गए। इब्तदाई 75 शहरियों, मुस्तकिल रिहायशियों और ख़ानदान के अफराद ने मंगल को सफ़र किया। बुध के रोज़ सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर कोई भी कैनेडियन सरकारी ज़राए से गुजरने के काबिल नहीं था। दूसरी जानिब इजराइल हमास जंग के आगाज़ के बाद से मॉन्ट्रियल में साम दुश्मन तशद्दुद की लहर के बाद, जिसमें 2 यहूदी स्कूलों पर गोलियों की गोलियां भी शामिल हैं, सियासी रहनुमाओं ने जज्बात को पुरसुकून करने की कोशिश की और पुलिस ने कहा कि वो गश्त में इजाफा करेंगे। मॉन्ट्रियल में 2 स्कूलों के अमले के अरकान ने जुमेरात की सुबह इमारतों के बैरूनी हिस्से पर गोलियों के सुराख दरियाफ्त किए। पुलिस ने कहा, उन्होंने मजीद कहा, फायरिंग के वक्त कोई भी अंदर नहीं था। कनाडा के वजीर ट्रांसपोर्ट पैब्लो रोड्रिग्स और RCMP का कहना है कि एयर इंडिया को मिलने वाली मुबैना धमकियों की तहकीकात कर रहे हैं। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कनाडा के वजीर ट्रांसपोर्ट पैब्लो रोड्रिगर और RCMP का कहना है कि एयर इंडिया को मिलने वाली धमकियों की तहकीकात कर रहे हैं। जब 19 नवंबर को एक ऑनलाइन वीडियो के बाद लोगों को खबरदार किया गया था कि वो एयर इंडिया में सफर ना करें। रोड्रिग्स ने एक सोशल मीडिया पोस्ट में कहा है कि हुकूमत हवाबाजी के लिए किसी भी खतरे को इंतहाई संजीदगी से लेती है। उनका कहना है कि कनाडा और उसके सिक्योरिटी पार्टनर्स ऑनलाइन गर्दिश करने वाले हालिया खतरात की तहकीकात कर रहे हैं और उनके प्रेस सेक्रेटरी ने तस्दीक की कि रोड्रिग्स एयर इंडिया के बारे में तबसरों का हवाला दे रहे थे। RCMP की तर्जुमान क्रिस्टिन कैली का कहना है कि पुलिस एयर इंडिया की परवाज़ों के खिलाफ खतरे की तहकीकात में मुल्की और बैनुल-अक़वामी शराकतदारों और सनत के स्टेक होल्डर्स के साथ ताउन कर रही है। एयर इंडिया के बारे में असल तबसरे गुरप्रीत सिंह पन्नू ने किए थे, जो अमरीका में मुकीम सिखों की आज़ादी पर गैर सरकारी रेफरेंडम के मुंतजिम थे, जिनमें सुरे BC में हालिया वोट भी शामिल थे। पन्नू पंजाबी और अंग्रेजी के आमेजे में पेश की गई एक वीडियो में कहते हैं कि वो सिखों से कह रहे हैं कि वो 19 नवंबर को एयर इंडिया में परवाज ना करें और उस दिन एयरलाइन के खिलाफ आलमी नाकाबंदी होगी। ताहम पन्नू ने एक बयान में कहा है कि वो एयर इंडिया और दीगर कारोबारी इदारों के बायकॉट का मुतालबा कर रहे हैं जो भारतीय हुकूमत की हिमायत करते हैं। पन्नू ने अपने बयान में कहा, कोई खतरा नहीं है। RCMP को दहशतगर्दी के खतरे की तहकीकात का पूरा हक है और अगर वो समझते हैं कि एयर इंडिया के बायकॉट की काल को सिविल नाफरमानी के तौर पर एक दहशतगर्दी है तो ऐसा ही हो, उन्हें तहकीकात करने दें। 19 नवंबर को अहमदाबाद इंडिया में क्रिकेट वर्ल्ड कप का आखिरी दिन है। एक इवेंट को पन्नू ने वीडियो में वर्ल्ड टेरर कप कहा है। कनाडा की वजीर खजाना क्रिस्टिया फ्रीलैंड से तवक्को है कि वो 21 नवंबर को वफाकी हुकूमत के जवाल के मुआशी बयान को पेश करेंगी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा की वजीर खजाना क्रिस्टिया फ्रीलैंड से तवक्को है कि वो 21 नवंबर को वफाकी हुकूमत के जवाल के मुआशी बयान को पेश करेंगी और एक मिनी बजट में जो वफाकी मालियात पर एक अपडेट के तौर पर काम करेगा और उसमें नए इकदाम शामिल होंगे जो हुकूमत की तरजीहात की अक्कासी करते हैं। क्रिस्टिया फ्रीलैंड ने वादा किया कि वो मौसम ख़ज़ा का मुआशी बयान हाउसिंग और सस्ती पर तवज्जो मरकूज करेगा। वफाकी सियासत पर हावी होने वाले 2 मसाइल जो कैनेडियनों के लिए सबसे ऊपर हैं। लिबरल्स ने पिछले 2 महीनों में रिहाइश से मुतालिक कुछ इकदामात का पहले ही ऐलान किया है, लेकिन सबकी नज़रें मकानात की कमी को कम करने में मदद करने के लिए किसी भी इजाफी इकदामात पर मरकूज होंगी। वफाकी हुकूमत को सुस्त मईशत और ज़रूरत से ज़्यादा सरकारी अखराजात की जांच पड़ताल के माली दबाव का भी सामना है। गैर यकीनी मुआशी औकात के पेश नज़र क्रिस्टिया फ्रीलैंड ने माली जिम्मेदारी को तरजीह देने का वादा किया है। कनाडा की मईशत मुमकिना कसाद बाजारी की तरफ देख रही है क्योंकि बुलंद शरह सूद का वजन इक्तिसादी तरक्की पर है। मजमूई घरेलू आदाद शुमार से पता चलता है कि दूसरी सहमाही में मईशत सुकड़ गई और शुमारियात कनाडा के इब्तदाई तखमीने से पता चलता है
کہ تیسری سہ-ماہی میں اس کا دوبارہ معاہدہ ہوا۔ پارلیمانی بجٹ افسر نے گزشتہ ماہ اندازہ لگایا تھا کہ وفاقی خسارہ 2023 تا 2024 میں بڑھ کر 46.5 بلین ڈالر ہو جائے گا، جو کہ 2022 تا 2023 کے لیے 35.3 بلین ڈالر تھا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ معاشی نقطہ نظر کافی حد تک بدل گیا ہے، جس نے وفاقی حکومت کو اپنے مالی معاملات کے حوالے سے ایک مشکل جگہ پر ڈال دیا ہے۔ ٹریجری بورڈ کی صدر انیتا آنند نے پارلیمنٹ میں وفاقی حکومت کا تازہ ترین اخراجات کا منصوبہ پیش کیا، جس میں موجودہ مالی سال کے لیے 20.7 بلین ڈالر کے اضافی اخراجات شامل ہیں، جن کی پارلیمنٹ کے اراکین سے منظوری درکار ہوگی۔ موسم بہار کے بجٹ میں عوامی خدمت میں بچت تلاش کرنے کے وعدے پر عمل کرتے ہوئے ٹریجری بورڈ کا کہنا ہے کہ اس مالی سال میں 68 محکموں میں سفری اور پیشہ ورانہ خدمات کی فنڈنگ میں 500 ملین ڈالر کو دوبارہ توجہ مرکوز اور ہٹا دیا گیا ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی بربریت 34ویں روز بھی تاحال جاری، جس کے باعث شہداء کی تعداد میں مزید اضافہ ہو گیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی بربریت 34ویں روز بھی تاحال جاری ہے، جس کے باعث شہداء کی تعداد میں مزید اضافہ ہو گیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق فلسطینی وزارت صحت کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ اسرائیلی بمباری سے شہید فلسطینیوں کی تعداد 10,812 ہو گئی۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق غزہ کے شہداء میں 4,412 بچے بھی شامل ہیں، جبکہ خدشہ ہے کہ ابھی تک بے شمار لاشیں ملبے کے نیچے دبی ہوئی ہیں۔ دوسری جانب حماس رہنما اسماعیل ہنیہ کے سیاسی مشیر طاہر نونوکا نے انکشاف کیا ہے کہ اسرائیل سے ابھی کوئی معاہدہ نہیں ہوا، تاہم بات چیت جاری ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو نے وائٹ ہاؤس کے غزہ میں جنگ بندی کے دعوے کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ غزہ میں اس وقت بھی کسی جنگ بندی یا وقفے کے بغیر لڑائی جاری رکھی ہوئی ہے اور شرائط کی منظوری تک جاری رہے گی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو نے عارضی جنگ بندی کا معاہدہ طے پانے کے امریکہ کے دعوے پر رد عمل دیتے ہوئے کہا، جنگ بندی کا مطلب حماس کے سامنے ہتھیار ڈالنا ہوگا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے واضح طور پر کہا، جب تک حماس تمام اسرائیلی یرغمالیوں کو رہا نہیں کر دیتا، جنگ بندی نہیں ہوگی اور اپنے اس موقف سے ہم کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ نیتن یاہو نے اسرائیل کے غزہ پر حکمرانی یا سیکیورٹی کے نام پر طویل مدت تک اپنی فوجیں تعینات کرنے کی خبروں کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ غزہ پر قبضہ کرنا نہیں چاہتے، یرغمالیوں کی رہائی یا حماس کے خاتمے تک جنگ جاری رہے گی۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز وائٹ ہاؤس کی جانب سے جاری بیان میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ قطر اور امریکہ کی ثالثی کے نتیجے میں اسرائیل غزہ میں یومیہ 4 گھنٹے کے لیے جنگ بندی کے لیے راضی ہو گیا۔ بیان میں کہا گیا تھا کہ ان 4 گھنٹوں میں شہریوں بالخصوص غیر ملکیوں کو جنگ زدہ علاقوں سے محفوظ مقام پر منتقلی میں مدد ملے گی، جس کا روڈ میپ بھی تیار کر لیا گیا ہے۔ بیان میں یہ بھی واضح کیا گیا تھا کہ امریکہ غزہ میں جنگ بندی کے لیے اسرائیل کو مجبور نہیں کر سکتا، تاہم ہماری کوششوں سے اسرائیل غزہ میں جنگ کی حکمت عملی کے تبدیل کرنے پر راضی ہو گیا۔ دوسری جانب واشنگٹن میں امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان ویدانت پٹیل کی پریس کانفرنس کے دوران صحافی نے سوال کیا، اسرائیل دفاع کی آڑ میں معصوم بچوں سمیت فلسطینیوں کو قتل کر رہا ہے، جس پر ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نے جواب دیتے ہوئے کہا، امریکی حکومت کے تمام حلقوں نے اخلاقی اعتبار سے اپنے بیانات جاری رکھے، غزہ میں بچوں اور شہری ہلاکتوں کا معاملہ براہ راست اسرائیلی شراکت داروں سے اٹھاتے رہیں گے۔ دوسری جانب یورپی ملک بیلجیم کی وزیر برائے ترقیات تعاون کیرولین جینس نے کہا ہے کہ ان کا ملک فلسطین کو ریاست تسلیم کرنے پر غور کر رہا ہے۔ بیلجین وزیر کا مزید کہنا تھا کہ فلسطین میں پائیدار اور طویل مدتی امن حاصل کرنا ضروری ہے۔ واضح رہے کہ کیرولین جینس اس سے قبل بھی اسرائیل کے غیر انسانی اقدامات پر تنقید کرتی رہی ہیں۔ دبئی پولیس نے اہم کامیابی حاصل کرتے ہوئے متعدد ملکوں میں بڑی کمپنیوں کا سسٹم ہیک کرنے والے بین الاقوامی گروہ کو حراست میں لے لیا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ دبئی پولیس نے اہم کامیابی حاصل کرتے ہوئے متعدد ملکوں میں بڑی کمپنیوں کا سسٹم ہیک کرنے والے بین الاقوامی گروہ کو حراست میں لے لیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق دبئی پولیس کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ ہیکرز نے 36 ملین ڈالر 2 مرحلوں میں ملک سے باہر بھیجے تھے۔ پولیس کے ماتحت ای کرائمز کی اسپیشل ٹیم ہیکرز کی سرگرمیوں پر نظر رکھے ہوئے تھی۔ بین الاقوامی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق بین الاقوامی گروہ معروف کمپنیوں کے سی ای اوز اور ڈائریکٹرز کے ای میلز ہیک کر کے وارداتیں کرنے میں ملوث تھا۔ دبئی پولیس کا کہنا ہے کہ بین الاقوامی ہیکرز کا تعلق مختلف ممالک سے ہے۔ ان کا گروہ 43 افراد پر مشتمل تھا جو منظم کارروائیاں کر رہا تھا۔ دبئی پولیس کے مطابق ہیکرز کو حراست میں لینے کی کارروائی
مونوپولی آپریشن کے نام سے انجام دی گئی۔ گروہ کا سرغنہ جو کہ بیرون ملک میں مقیم ہے کی شناخت کر لی گئی ہے۔ گروہ کی گرفتاری میں انٹرپول سے تعاون حاصل کیا گیا ہے۔ دیگر 20 ملزمان کا پتہ لگا لیا گیا ہے۔ اس کا باقاعدہ طور پر جب معلوم ہوا جب ایک ایشیائی ملک کی کمپنی کے وکیل نے ای کرائم پورٹل کے ذریعے دبئی پولیس سے شکایت کی کہ ایک بین الاقوامی گروہ کمپنی کے CEO کا ای میل ہیک کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔